ابو علي، فهد، عمر، شعيب، عمر ابو، آكاشا، آدم امين، اسماعیل، عبد الرحمن عرف بڑا اور عبد الرحمن عرف چھوٹا. فلم کی حد تک تو یہ انیمیشن زبردست دکھائی دیتی ہے، لیکن اس کا حقیقت سے دور دور تک کوئی واسطہ نظر نہیں آتا. ایک طرف اگر ان کی اس انیمیشن کو سچ مان لیا جائے تو پھر بھارتی بحریہ اور بھارتی کوسٹ گارڈ کا وجود ہی بیکار نظر آتا ہے. دوسری جانب یہ انیمیشن ظاہر کرتی ہے کہ اس میں بھارتی بحریہ خود ملوث ہو سکتی ہے، جو اتنا عرصہ جہاز کو اپنے حدود کے قریب دیکھ کر بھی کوئی ایکشن نہیں کر پائے. پاکستان پر الزام تراشی بھارتی سیاستدانوں کی عادت بن گئی ہے، لیکن بھارتی میڈیا کی جانب سے جس تواتر کے ساتھ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اس سے بھارتی صحافت کی ساکھ بری طرح متاثر ہو رہی ہے.